العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صل على محمد آل محمد وعجل الفرجان محمد وعلى الصلوات. سب کو کرا کر رہے ہیں بے نصیب رہی زمین پہ ہر
دیگر این کار پوچھتے ہیں ہائے اکبر گھر کو اٹھارویں قدم پہ گئے حسین بیٹھے فقیر یہ دے سجے ہاتھ قاسم ہائے جمال ہائے جمال ہائے جمال سیدنا فقیر سلام علی سلام ہائے جمال کہنے کا ویسی خیمت انہا پیو ہو سی اڑھڑا
بیوکرے سے سی میں کو فقیر پانی پلائے اینا بیو میں کو دعا کرے سی غریب جلدی نال آتے واتر آتے امیرہ میں دریا کے کیا ہوں کو بیوان نہتے دے میں کو روح کر I'm
درمیان جناب دیلا کھڑے، جناب موسیٰ درمیان جناب کلثوم کھڑے، جناب عیسیٰ درمیان جناب مریم کھڑے، نام دلانے درمیان داری سیدا کھڑی ائی، او روندا تے چاچا حسن اکبر بھنے سچا میں نبی نہیں دا پیو سچا ہے دفعہ دے کے اکھی بند کر کے تے سنہا حسین سلام عليكم يا
Receive him.